और बड़ा ये मैदान है माशर का, ये दौरानिया जो है जो एक दिन दुनिया के 50,000 साल के बराबर हो, इंतहाई लताफत के साथ गुजर जाएगा, उसे महसूस। फिर वो सोचते कि जहन्नम की आग कैसे होगी, नारुकुम हाज़ी जुज़ मिन सबिर जुज़ मिन नार जहन्नम, दुनिया की आग के मुकाबले में जहन्नम की आग 70 गुना ज्यादा गर्म होगी। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पता चला है गर्मी है थोड़ी है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिही व सहबिही अजमईन व बाद। काबिल एहतराम दोस्तों भाइयों और बुजुर्गों, जैसे कि तमाम अहबाब इस चीज़ के मुतालिक जानते हैं कि आज का ये प्रोग्राम हमारे लिए इंतहाई अहम है, क्योंकि आज के हमारे मेहमान खसूसी हमारे लिए इंतहाई अहम हैं। ये वो शख्सियत हैं जिनका हमने बड़ा इंतज़ार किया, जिनके यहाँ आने के लिए हमने बड़ी दुआएं की। मेरे वो साथी के जो यहाँ पर हर रोज़ दरसों में तशरीफ़ लाते हैं, उन्हें याद होगा कि आज से कुछ अरसा पहले मैंने ये तमाम भाइयों से बात की थी कि भाइयों दुआ कीजिए कि हमें ऐसे मौके मिलते रहें कि किबार उलमा हमारे पास तशरीफ़ लाते रहें, और उनमें एक नाम भी मैंने आप भाइयों के सामने लिया था कि हमारे पाकिस्तान के नामवर आलम दीन मुहद्दिसुल असर फजीलतुल शेख अब्दुल्ला नासर रहमानी हफ़िज़हुल्लाह ताला। तो कभी अल्लाह ताला ने मौका दिया तो उन्हें यहाँ हम दावत देंगे, वो हमारे पास तशरीफ़ लाएंगे और हम उनसे मुस्तफ़ीद होंगे। अल्लाह ताला ने वो अपनी ख़ास इनायत और मेहरबानी हम पर फरमाई और आज वो मुख्तरम और मुअज़्ज़ज़ शख्सियत हमारे दरमियान हैं और आज हम उनसे इंशाअल्लाह मुस्तफ़ीद होंगे। तो अब मैं बग़ैर किसी ताखीर के दावत ख़िताब दूँगा हमारे उस्ताद फजीलतुल शेख अब्दुल्ला नासर रहमानी हफ़िज़हुल्लाह ताला को कि वो अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। शेख मोहतरम हमारे उस्ताद हैं और इस वक्त पाकिस्तान में जितने भी हमारे किबार उलमा हैं उनमें भाइयों शेख मोहतरम का एक बहुत बड़ा नाम है। बड़े बड़े उलमा भी शेख मोहतरम को मुहद्दिसुल असर करार देते हैं और आज हमारी ये खुशकिस्मती है कि वो हमारे दरमियान मौजूद हैं और हम शेख से इंशाअल्लाह मुस्तफ़ीद होंगे। तो बगैर किसी ताखीर के फजीलतुल शेख अब्दुल्ला नासर रहमानी हफ़िज़हुल्लाह ताला। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها
وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لقد قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو أنكم تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. وما ضاجعتم نساءكم على فروشكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أبطأ به عمله لم يسرع به نسبه. انتہائی قابل احترام بزرگو، دوستو اور بھائیو، سب سے پہلے ایک شبہ کا ازالہ ضروری ہے. ہمارے فاضل بھائی ابو محمد حافظہ اللہ نے ہمارے بارے میں بہت کچھ کہہ دیا، اور ایسے القاب سے نواز دیا جن کے ہم قطع مستحق نہیں ہیں. میں ایک متواضع سا طالب علم ہوں، اور خاص طور پہ حدیث کا طالب، اور میری یہ خواہش ہے کہ میں طلبہ کے گروہ میں ہمیشہ موجود رہوں، اور کل جب قیامت قائم ہو تو اللہ رب العزت مجھے بھی ان طلاب العلم کے زمرے میں اکٹھا فرما دے، جمع فرما دے. میں سب سے پہلے اپنے آپ کو تقوی اختیار کرنے کی نصیحت کرتا ہوں، اور پھر آپ سب کو بھی کہ اپنے ظاہر و باطن کو تقوی سے آراستہ کر لو، اور یہ حقیقت جان لو کہ تقوی ہی در حقیقت دونوں جہانوں کی سعادت کی بنیاد ہے. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. جو شخص تقوی اختیار کیے رہے گا اللہ رب العزت اس کے سارے کام آسان کر دے گا. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. جو شخص تقوی اختیار کیے رہے گا اللہ رب العزت اسے ہر پریشانی سے نکلنے کا راستہ مہیا کر دے گا، اور ایسے مقام سے روزی دے گا جہاں اس کا وہم و گمان بھی نہ ہو. امیر المؤمنین عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے کہ لو كانت السماوات والارض رتخا على عبد فاتق الله لجعل له مخرجا. اگر یہ ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں ملا کر کسی بندے کے سر پہ لاد دی جائیں، لیکن بندہ وہاں بھی تقوی اختیار کیے رہے اور اللہ تعالیٰ کا ڈر اپنے اندر قائم رکھے رہے، تو اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے مطابق
ساتوں آسمانوں اور زمینوں کو پھاڑ کر اسے نکلنے کا راستہ عطا فرما دے گا. اور تقویٰ ہی در حقیقت اخروی سعادت کی بنیاد ہے. عدت للمتقین, جنت متقین کے لیے ہے. والعاقبۃ للتقویٰ, اور بہترین انجام کار تقویٰ کے لیے ہے. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان, جس شخص کے دل میں مقام رب کا خوف آ جائے, مقام رب کا کہ وہ اللہ ہمارا خالق اور مالک ہے, وہی ہمارا رازق ہے, اسی نے پیدا کر کے دنیا میں بھیجا, اسی کے امر سے ایک دن موت آئے گی اور لوٹ کر اسی کے پاس جانا ہے, اور کل جب قیامت قائم ہوگی تو اس نے ایک ایک بندے کو سامنے کھڑا کر کے حساب و کتاب لینا ہے. یہ مقام رب ہے, جو اس کے بارے میں سوچتا رہے اور پھر یہ خوف اپنے اندر پیدا کر لے اور اس خوف کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے نیک عمل شروع کر دے, تو اللہ رب العزت نے ایسے انسان کے لیے جنت میں دو باغ تیار کر رکھے. بلکہ آگے فرمایا کہ وہ من دونہما جنتان, ان دو باغات کے علاوہ دو باغ اور بھی ہیں, چار باغات تیار ہیں, منتظر ہیں اس بندے کے جس بندے کے دل میں مقام رب کا خوف آ جائے. اس خوف کی عملی مثال صحیح ابن حبان میں ایک روایت ہے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ بیٹھے ہوئے تھے اور ان میں اکثر وہ صحابہ تھے جنہوں نے حبشہ کی طرف ہجرت کی تھی. بے اسلام کی پہلی ہجرت ہے مکہ سے حبشہ کی طرف. تو آپ نے ایک سوال کیا کہ حبشہ میں کسی نے اگر کوئی عجیب واقعہ دیکھا ہو تو ہمیں سناؤ. تو جناب جعفر طیار رضی اللہ عنہ نے ایک واقعہ سنایا کہ ایک بوڑھی خاتون اپنے سر پہ ایک کچڑی اٹھائی جا رہی تھی, ایک حبشی اوباش نوجوان گھوڑے پر سوار پاس سے گزرا اور اسے ایک شرارت سوجی, اس نے اس بڑھیا کو دھکا دے دیا اور وہ گر گئی اور اس کا سامان بکھر گیا. وہ اپنا سامان چن رہی تھی اور ساتھ ساتھ اس نوجوان سے کہہ رہی تھی جو کہ ٹھٹھے لگا رہا تھا, ہنس رہا تھا کہ کیف بکا یا حدر اذا وضع اللہ الکرسی وجمع الاولین والآخرین, کہ اے بدماش آج تو مجھے یہ اذیت دے کر چلا گیا ہے, کل کیسے چھوٹے گئے جب اللہ تعالیٰ کرسی انصاف پر آئے گا اور سارے اولین و آخرین کے سامنے تیرا اور میرا یہ معاملہ پیش ہوگا. حدیث میں آتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس واقعے کو سن کر رو پڑے اور جیسے موتیوں کی لڑی توڑ دی جائے اور موتی ایک ایک کر کے گرتے ہیں, اس طرح حبیب کبریا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے موتیوں کی طرح شفاف آنسو گر رہے تھے. اور یہ مقام رب کا خوف ہے, اللہ تعالیٰ کی عدالت میں پیشی, جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ما منکم من احد الا من یکلمہ ربہ ولیس بینہ وبینہ ترجمان, تم سب سے تمہارے رب نے کل باتیں کرنی, سوال کرنے ہیں, اور باتیں اس طرح کرنی ہیں کہ اللہ تعالیٰ اور بندے کے درمیان کوئی ترجمان نہیں ہوگا, براہ راست باتیں ہوں گی اور بندہ براہ راست اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہوگا. اس ذوالجلال والاکرام کی عظمت اور اس کی حیبت
और उसके सामने खड़ा होने का तसव्वुर बड़ा ही रूह फरसा है, और इसके बारे में सोचते रहना और फिर ये खौफ अपने अंदर अपना लेना और कायम कर लेना, ये दर हकीकत मकाम रब का खौफ है। बंदा ये सोचे कि उस ज़ात बारी तआला का कैसे सामना करूँगा जिसकी अजमत और हैबत का आलम यह है कि जिस कुर्सी पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने दो कदम रखता है उस कुर्सी के मुकाबले में सातों आसमान और सातों ज़मीनें ऐसी हैं जैसे एक तश्त में सात दिरहम पड़े हों। वो कुर्सी मौज़े और कदम ये रहमान, अब्दुल्ला बिन अब्बास की तफसीर है कि रहमान के दो कदम रखने की जगह है, और उसकी कुर्सी की अजमत और हैबत देखो, ये इतने बड़े आसमान उस कुर्सी के मुकाबले में ऐसे होंगे जैसे सात दिरहम जो है वो एक तश्त में एक बड़े ट्रे में पड़े हों। फिर उससे 500 साल ऊपर की मुसाफत ये अल्लाह ताला का अर्श है, और अर्श के मुकाबले में कुर्सी इस तरह है जैसे एक चटियल मैदान में एक छल्ला रखा हो लोहे का। उस अर्श पे अल्लाह ताला मुस्तफी है, उस अल्लाह ने क़यामत के दिन बुलाना है तने तनहा और सामने खड़ा करके हिसाब लेना है। فينظر الى ايمن منه فلا يرى الا ما قدم بينظر الى اشم منه فلا يرى الا ما قدم بينظر الى ما بين يديه فلا يرى الا نار جهنم। उस वक्त हिसाब किताब के लिए आने वाला अपने दाएं तरफ झांकेगा, कोई हिमायती कोई मददगार, दुनिया में बड़ा वसी मेरा हलका था, कोई साथी तो साथ हो लेकिन कोई साथ ना होगा सिवाय अपने आमाल के। बाएं तरफ देखेगा, बाएं तरफ भी कोई साथ ना होगा सिवाय अपने आमाल के। सामने देखेगा, सामने जहन्नम की आग शोले भड़का रही होगी और चिंगारियां फेंक रही होगी। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अदालत का मंजर है जो कि बड़ा ही हैबतनाक है। इसलिए हमें कदम कदम पर अल्लाह ताला की रहमत के सहारे का एहतियाज है। इमाम अल-अंबिया दुआ किया करते थे, रहमत का अर्जु फला तकिलनी इला नफ्सी तरफत आईने, कि या अल्लाह तेरी रहमत के सहारे का उम्मीदवार हूँ और मेरी ज़िंदगी में एक पल ऐसा ना आए कि तू मुझे अपनी रहमत से दूर करके मुझे मेरी ज़ात के सुपुर्द कर दे। हमेशा रहमत का सहारा अता फरमाए रखना। इमाम अल-अंबिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को सोने के लिए बिस्तर पे जाते तो आप बहुत सी दुआएं पढ़ते, उनमें से एक दुआ ये भी थी, बिस्मिक अल्लाहुम्मा वज़अतु जंबी वबिक अरफ़अहु अल्लाहुम्मा इन अमसकत नफ्सी फरहमहा व इन अरसलतहा फ़हफ़ज़हा बिमा तहफ़ज़ बिही इबादत सालिहीन। या अल्लाह तेरे नाम के साथ अपना पहलू जिस्म बिस्तर पे रख रहा हूँ और सुबह तेरे नाम के साथ ही उठाऊँगा, तेरी तौफीक से लेटूँगा और तेरी तौफीक से उठूँगा। इलाहुल आलमीन जब नींद आ जाएगी तो ये रूह तेरे पास चली जाएगी। इन अमसकत नफ्सी, अगर तुमने ये फैसला फरमा लिया है कि ये रूह अपने पास ही रख लूँगा वापस नहीं लौटाऊँगा, तो फरहम है फिर इस पर रहम फरमाना, फिर मैं तेरी रहमत का मोहताज हूँ। बिन अरसलता है, और अगर तूने इसको वापस लौटाने का फैसला फरमाया है तो फहफ़ज़ फिर इसकी हिफाजत कर। बिमा तहफ़ज़ बिही इबादत सालिहीन, जैसे तो अपने नेक बंदों की हिफाजत करता है, यानी जब बंदा इस दार फ़ानी से कूच करता है तो वो और ज़्यादा अल्लाह ताला की रहमत के सहारे का मोहताज होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बादों का
جنازے میں یہ دعا مانگا کرتے تھے، میت سامنے پڑی ہوتی تھی، اللہم عبدک وابن امتک احتاج الى رحمتک وانت غنی عن عذابی، یا اللہ تیرا یہ بندہ ہے جو فوت ہو چکا اور تیری ایک بندی کا بیٹا ہے، یا اللہ اس وقت یہ تیری رحمت کا محتاج اور تو اس کو عذاب دے کر کیا کرے گا؟ یہ آپ کے الحا کا عالم، تو اس کی رحمت کا سہارا ادھر حقیقت بہت بڑا ایک موجب سعادت، ورنہ کل قیامت کے روز اللہ رب العزت کے سامنے کھڑا ہونے کا تصور جو ہے بڑا وہ ایک روح فرسا بڑا ہیبت ناک ہے، جس کی ایک تیاری کر کے ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. تبھی صحابہ کرام بعض اوقات ایک سوال کرتے، اور خاص طور پہ بعض عربیوں کا یہ سوال بکثرت ملتا ہے کہ متى الساعة یا رسول اللہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آئے گی بتا دیجئے، تاکہ ہم اس وقت کے آنے سے پہلے پہلے خوب تیاری کریں. نبی علیہ السلام کے بہت سے جواب منقول ہیں. ایک حدیث میں یہ جواب صحیح بخاری کی، وما اعددت لها، تم یہ بتاؤ کہ تم نے تیاری کیا کی، تمہاری سوچ کا محور یہ نہ ہو کہ قیامت کب آئے گی، وہ آئے گی اور لا محالہ آئے گی اور اچانک آئے گی، تمہاری سوچ کا محور یہ ہو کہ تم نے تیاری کیا کی. تیاری کے بارے میں سوچو، اور تیاری کے تعلق سے سارے امور دین اسلام میں واضح کر دیے گئے. ہم کوشش کریں گے یہ دو نشستوں میں ان کو پورا کر لیں انشاءاللہ، اللہ کی توفیق سے. اور ایک عربی نے سوال کیا متى الساعة، قیامت کب آئے گی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عجیب جواب دیا. سامنے ایک بچہ بیٹھا ہوا تھا، نو عمر بالکل، 5 سال کا 7 سال کا. فرمایا کہ یہ بچہ بوڑھا ہو کر فوت ہوگا اور اس کے فوت ہونے تک قیامت آ جائے گی. یہ بچہ بوڑھا ہو کر فوت ہوگا اور اس کے فوت ہونے تک قیامت آ جائے گی. یہ آپ کا جواب. اس جواب کا کیا معنی؟ اللہ کے بندو، یہ بھی قیامت ہے، قیامت صغرا کہتے ہیں اسے. یاد رکھو ہر انسان کی موت قیامت. صحیح مسلم میں باقاعدہ ایک باب قائم کیا گیا ہے، باب من مات فقط قامت قیامت، کہ جو شخص فوت ہو جائے اس کی قیامت اسی وقت قائم ہو جاتی. تو آپ کا جواب یہ تھا کہ یہ بچہ بڑھاپے میں فوت ہوگا اور اس کے فوت ہونے تک قیامت آ جائے گی. معنی جو لوگ آج موجود ہیں وہ اس بچے کے بوڑھا ہو کر فوت ہونے سے قبل قبل سارے فوت ہو جائیں گے، اور یہ تم سب موجود لوگوں اور زندہ لوگوں کی قیامت ہے. اور واقعی صحابہ کا دور تقریباً 80 ہجری تک قائم رہا، اور اس وقت نبی علیہ السلام نے جو بات فرمائی تھی بچے کے بڑھاپے میں فوت ہونے تک، یہی اس کی عمر بنتی ہے. مگر یہاں جو نقطہ قابل غور ہے وہ یہ ہے کہ موت بھی قیامت ہے، موت بھی قیامت ہے. اِنَّا أَنذَرْنَاكُمْ عَذَابًا قَرِيبًا، ہم تم کو ڈراتے ہیں ایسے عذاب سے جو انتہائی قریب ہے. آپ سوچتے ہوں گے قیامت ہو سکتا ہے صدیوں بعد قائم، اور یہ فرمان بھی اللہ تعالیٰ کا صدیوں قبل اترا تھا، تو پھر یہ عذاب قریب کیسے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہر آنے والی شے قریب ہے، وہ صدیوں بعد ہے، مگر چونکہ وہ آنے والی ہے اس کا لا محالہ آنا ثابت ہے، تو اس کو قریب ہی جانا. دوسرا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب اس معنی میں قریب ہے کہ موت پتہ نہیں کب آ جائے، پتہ نہیں اگلا سانس ہم لے پائیں یا نہ. اور اگر ہمارے اعمال برے ہیں، ناپسندیدہ ہیں،
تو مرتے ہی اللہ تعالیٰ کے عذاب کے لپیٹے میں آ جائیں گے. یہ عذاب قریب ہے. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث بھی صحیح مسلم ہے, صحیح بخاری میں بھی ہے, فرمایا کہ الجنت اقرب الى احدکم من شراک نعلہ والنار مثل ذلك, جنت تم سے تمہارے جوتے کے تسمے سے بھی زیادہ قریب ہے اور جہنم بھی اتنے ہی فاصلے پر. جوتے کا تسمہ ایک ڈیڑھ فٹ کا ہوگا, جنت تم سے ایک ڈیڑھ فٹ کے فاصلے پر اور جہنم بھی تم سے ایک ڈیڑھ فٹ کے فاصلے پر. تو یہ عذاب کا قریب ہونا باعتبار زمانہ بھی ہے اور باعتبار مکان بھی ہے. باعتبار زمانہ اس لیے کہ جس طرح موت آئے گی اسی وقت قیامت قائم ہو جائے گی, اور بندہ اگر ناپسندیدہ اعمال کا مرتکب ہے تو پھر اس کے لیے اس کا عذاب انتہائی قریب ہو. الجنت القبر اما روضۃ من ریاض الجنہ او حفرۃ من حفر النار, ہر انسان کی قبر دو ہی طرح کی ہے, یا تو وہ جنت کا باغیچہ ہے, اللہ تعالی ہمیں بھی یہ سعادت عطا فرما دے, اور یا وہ جہنم کا گڑھا ہے ہر انسان کی قبر. تو پھر یہ عذاب قریب ہے باعتبار زمانے کے, اور دوسری بات باعتبار جگہ کے, کہ جنت بھی ایک فٹ کے فاصلے پر ہے اور جہنم بھی ایک فٹ کے فاصلے پر ہے, جس کا معنی یہ ہے کہ بعض اوقات ایک انسان ایک ایسی نیکی کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ خوش ہو جاتا ہے اور اس کے جنتی ہونے کا فیصلہ فرما دیتے, اور بعض اوقات ایک انسان ایسی برائی پر بیٹھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہو جاتا ہے اور اس کے جہنمی ہونے کا فیصلہ فرما دیتے. تو یہ ہم سب کی عاقبت جو کتاب و سنت کے نصوص میں ذکر ہوئی, جن کا تقاضا یہی ہے کہ ہم ان سارے مراحل کی تیاری کریں. اللہ تعالیٰ کی عدالت کا منظر آپ نے دیکھ لیا ہے, اس کی عظمت اور حیبت کا عالم آپ نے سن لیا ہے, وہ اپنے عرش پر مستوی ہوگا, وہ عرش جس کے سامنے کرسی ایک لوہے کے چھلے کی مانند ہے, اور وہ کرسی جس کے مقابلے میں ساتوں آسمان سات چوننیوں یا سات درہموں کے برابر ہیں, تو وہ ذات کتنی عظیم ہوگی, کتنی وہ عظمت کی مالک ہے. اس لیے اس کی عظمت کا ذکر بھی گاہے بگاہے کرتے رہو, بلکہ کثرت سے کرتے رہو, تاکہ اس کی عظمت جو ہے ہمارے لیے رحمت کا باعث بنے. صحیح بخاری کی آخری حدیث ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, کلمتان حبیبتان الی الرحمن ثقیلتان فی المیزان خفیفتان علی اللسان, خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان. سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم, کہ دو کلمے جو اللہ کو بڑے پیارے ہیں, زبان پر ہلکے ہیں, اور کل جب قیامت قائم ہوگی اللہ کا میزان قائم ہوگا اور ترازو میں نیکی اور گناہوں کو تولا جائے گا, تو یہ دو کلمے نیکیوں کے پرڑے کو بھاری کر دیں گے, بڑے یہ بوجھل ہوں گے, بڑے بھاری کر دیں گے. وہ دو کلمے کیا ہیں؟ سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم, کہ اللہ پاک ہے جو کہ عظیم بڑا ہے, اس کی عظمت کا ذکر, اور اس لفظ عظیم پر صفت عظیم پر صحیح بخاری کا اختتام ہوا ہے. ہو سکتا ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ صلی اللہ تعالیٰ نے یہ کام لیا اور یہ توفیق ان کو دی کہ ایک ایسی حدیث پر کتاب کا خاتمہ کریں جس کا آخری لفظ جو ہے وہ عظیم ہے, اور یہ ذکر بندے کرتے رہیں تاکہ اس کی عظمت کا سوچتے رہیں اور اس کی عظمت کا تصور اپنے دلوں میں قائم رکھیں اور اس کی حیبت سے ڈرتے رہیں, تاکہ اللہ رب العزت کی رحمت اور اس کی محبت اور پیار کے مستحق بن سکیں. یہ اس کی عدالت کا منظر ہے, دائیں بائیں صرف اعمال ہوں گے نیکی اور گناہ, سامنے اللہ رب العزت اور پیچھے جہنم کی آگ, اور اللہ تعالیٰ حساب لے گا.
اور حساب کس طرح لے گا؟ فرمایا کہ لن یزول قدم ابن آدم یوم القیامہ حتی یسأل عن خمس، کسی بندے کے قدم اللہ تعالیٰ کی عدالت سے ایک بال کے برابر نہیں سرک سکیں گے جب تک پانچ سوالوں کے جواب نہ دے دے، عن حیاتہ فیما امضى وعن شبابہ فیما ابلى وعن مالہ من اين اکتسب وفیما انفق وعن عملہ فیما علم او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. ایک زندگی کے بارے میں، پوری زندگی یہ کہاں گزاری، ایک ایک لمحے کا، ایک ایک لحظے کا حساب دو، سفر کا، حضر کا، رات کا، دن کا، ایک ایک لحظے کا حساب دو. وعن شبابہ فیما ابلا، اور خاص طور پہ پھر دوسرا سوال جو زندگی کے ایک مرحلے کے تعلق سے ہے، اور وہ جوانی کا مرحلہ، جوانی کہاں بوسیدہ کی، یہ جوانی کے دن کہاں گزارے، جوانی کی راتیں کہاں بسر کر کے آئے ہو، جوانی کی خلوت ہے، جوانی کی جلوت ہے، کیا کرتے رہے ہو جوانی میں، ذرا ان لمحات کا حساب دو. اگر یہ جوانی بے راہ روی میں گزرے تو معاملہ بہت ہی مشکل ہوگا، اور اگر اللہ اس کے رسول کی اطاعت میں گزرے تو معاملہ بہت ہی آسان ہوگا. سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، سات قسم کے خوش نصیب انسان ہیں جن کو اللہ رب العزت قیامت کے روز میدان محشر میں اپنے سائے میں لے لے گا. ان میں سے ایک خوش نصیب کون ہے؟ بشاب نشا فی عبادت ربی، وہ نوجوان ہے جو نو عمری سے، بچپن سے، نوجوانی سے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں متوجہ ہوگی، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر مستعد اور کمر بستہ ہو گیا، مسجد میں آنا جانا، علماء کی صحبت، علماء کی بس بیٹھنا، ان سے علمی سوال کرنا، عقیدہ سیکھنا، منہج سیکھنا، اور اپنی عبادت کا طریقہ معلوم کرنا، یہ اس کا شوق بن جائے تو اللہ اس نوجوان کو قیامت کے دن اپنے سائے میں لے لے گا. جہاں بعض اوقات ممکن ہے بڑے بڑے بوڑھے نیکیوں اور گناہوں کو شمار کرنے میں لگے ہوں، لیکن یہ نوجوان اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے تلے ہوگا، کیونکہ اس نے عالم شباب ہی سے اللہ تعالیٰ کی عبادت شروع کر دی، بڑھاپے کا انتظار نہیں کیا، یہ نہیں سوچا کہ ریٹائر ہوں گے تو پھر مسجد کا رخ کروں گا، بلکہ جوانی ہی سے مسجد میں جانا شروع کر دیا، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت شروع کر دی، دین صحیح سیکھنے کا شوق اور ذوق اس کے اندر پیدا ہو گیا، تو بڑا خوش نصیب یہ نوجوان ہے کہ اس کی جوانی اطاعت میں گزری، اللہ تعالیٰ اسے اپنا سایہ عطا فرما دے گا. اور بڑا یہ میدان محشر کا یہ دورانیہ جو ہے، جو ایک دن دنیا کے 50,000 سال کے برابر ہوگا، انتہائی لطافت کے ساتھ گزر جائے گا، اسے محسوس ہی نہ ہو. 50,000 سال کے برابر یہ دن ہے، کچھ بندوں پر یوں گزر جائے گا جیسے ظہر و عصر کا وقفہ ہوتا ہے، انہیں محسوس ہی نہیں ہوگا. یہ ٹھنڈا اور لطیف سایہ، اللہ تعالیٰ کی عظیم رحمت اور نعمت، انہیں اس دن کا احساس ہی نہیں ہوگا. تو میرے نوجوان بیٹو اور عزیزو، اس وقت ایک یہ عمر آپ کی موجود ہے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر مستعد ہونے کی، اور یہ عظیم نعمت حاصل کرنے کی، اپنی توجہ مساجد کی طرف مبذول کر لو، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت شروع کر دو، دین صحیح کے فہم کا ذوق اپنے اندر پیدا کر لو. اور یہ اہم ترین نقطہ یاد رکھو کہ دین صحیح کی فہم کی اساس جو ہے وہ علماء کرام، جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا وارث قرار دیے، العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء جو ہے وہ انبیاء کے وارث ہیں، اور یہ طبقہ ایک مخصوص طبقہ ہے، خطباء نہیں، مثقفین نہیں،
या महज एक गवर्नमेंट की डिग्री लेकर लेक्चरार नहीं, सिर्फ उलमा अंबिया के वारिस हैं, उन उलमा को पहचानो और उनकी सोहबत में बैठो जिनका तलब इल्म आपके सामने मारूफ हो, जिनकी सनद आपको मालूम हो, जिनकी सनद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचती हो, और वो इस तरह एक इस सिलसिले आलिया के साथ इल्म से मुंसलिक रहा हो, इल्म की खिदमत कर रहा हो, उनको पहचानो, उनसे तलब इल्म करो, तो फिर ये आपकी ये ज़िंदगी बड़ा एक काबिल फ़ख्र सरमाया होगी और काबिल फ़ख्र एक असासा होगी। ये तैयारी इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह ने जो अल्लाह ताला के सामने खड़ा होना, इस खड़ा होने पर एक नुक्ता जिक्र किया है और एक तैयारी का खुलासा हमारे सामने रखा, एक तभीद रखी हमारे सामने कि अल्लाह ताला के सामने हाजिरी की तैयारी का एक तस्वुर अपने अंदर उजागर करो। अपनी किताब अल फवायद में लिखते हैं कि हुना का वकूफान, बंदे का खड़ा होना दो मौक़ों पर है, अल्लाह के लिए, अल्लाह ताला के लिए खड़ा होना दो मौक़ों पर है, एक वकूफ दुनिया में, दूसरा वकूफ क़यामत के दिन, एक क़याम दुनिया में, दूसरा क़याम क़यामत के दिन। दुनिया का क़याम जो है वो नमाज के अंदर, वकूफ़ फ़ी सलाह, बंदा नमाज में क़याम करता है और ये नमाज का क़याम नमाज का रुकन है, और क़यामत का वकूफ़ अल्लाह ताला के सामने खड़ा होना हिसाब व किताब के लिए। तो अल्लाह ताला के सामने खड़ा होना ये दो मौक़ों पर है, एक दुनिया में नमाज के अंदर, दूसरा क़यामत के दिन हिसाब व किताब के लिए। फरमाते हैं कि अहसन वकूफ़ का फ़िस सलाह यहसन अल्लाह वकूफ़ का यौम अल क़याम, तू आज पूरी तवज्जो के साथ अपनी नमाज के क़याम को दुरुस्त कर ले और संवार ले, अल्लाह ताला कल क़यामत के दिन तुझे अपने सामने खड़ा करेगा, उस खड़े होने को संवार देगा, अल्लाह उस खड़े होने की इसलाह कर देगा, और तेरा खड़ा होना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो बायस कबूलियत करार देगा और तेरी फलाह का फैसला जारी कर देगा। पर शर्त यह है कि तू अपने दुनिया के क़याम को संवार लो। ये एक तमहीद है, दुनिया के क़याम के संवारने का माना आमाले सालेह पर तवज्जो। दुनिया का क़याम जो, इस पर बहुत लोगों की तवज्जो नहीं, नमाज में खड़ा होने का इल्म ही नहीं, पाँव सीधे हों, दाएं तरफ हों, बाएं तरफ हों, कोई परवाह ही नहीं। हालांकि अल्लाह के बंदो, नमाज में दाखिल होने से कबल अपने पाँव को देखना ज़रूरी है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लम ने अपने उस सहाबी को मुसीउस्सलाह जिसे नमाज पढ़ी और कोई गलती कर दी थी, और आपने फरमाया था कि इरजे फसल्ले फ़इन्नका लम तुसल्ली, जाओ दोबारा नमाज पढ़ो, तुम्हारी ये नमाज नहीं हुई। तो उसने फिर आपसे तकादा के लिए सिखा दीजिए, तो रसूलुल्लाह सल्लम से फिर नमाज सिखाई, और आपने उस मौके पर फरमाया था कि सुम मस्तकबिल बेअतराफिकल क़िबला, कि अपने पाँव की उंगलियों के साथ क़िबला रुख हो जाओ, यानी जिस तरह चेहरे का क़िबले की तरफ सीधा होना ज़रूरी है, इस तरह जो पाँव की उंगलियां हैं उनका भी क़िबले की तरफ सीधा होना ज़रूरी है। हम ये ख्याल करते हैं, ध्यान देते हैं, अक्सर वकूफ़ का फिर सलाह, अपनी नमाज के क़याम को संवार लो, नबी रसूलुल्लाह की सुन्नतों को इस क़याम पर नाफिज करो। अकेले खड़े हो तो खड़े होने की कैफियत क्या है, जमात में खड़े हो तो जमात में खड़े होने की कैफियत क्या है, किस तरह मिल के खड़े होना है, किस तरह एक नमाजी के साथ चिपक कर खड़े होना है, जो प्यारे पैगंबर की तालीम है। अनस बिन मालिक का कौल है कि कुन्ना नुल्लिगुल अक़दाम बिल अक़दाम वल मनाकिब बिल मनाकिब फी अहद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तो रसूलुल्लाह सल्लम के दौर में कदमों से कदम और कंधों से कंधे चिपका कर खड़े होते थे। तो ये कौन सी फिता है खड़े होने की, कि दो नमाजियों के बीच में
چار انگلیوں کا فاصلہ ضروری. یہ فاصلہ کہاں سے آ گیا؟ یہ فاصلہ اس قیام کو خراب کرنے والا ہے, اس قیام کے فساد کا موجب. جب کہ ساتھ ملنا یہ اللہ کے پیارے پیغمبر کی سنت بھی ہے, تعلیم بھی ہے, اور اس کے فائدے بھی ہیں. کیا فائدہ؟ صرف دو فائدے ذکر کرتا ہوں. ایک, ساتھ مل کے کھڑا ہونا دلوں کی قدورتیں ختم کر دے. آپ کے بھائی سے آپ کو کتنی بھی ایک قدورت ہو, نفرت ہو, اگر وہ نماز میں آپ کے ساتھ کھڑا ہے اور آپ نے قدموں سے قدم جوڑ دیا تو قدورت میں کمی آئے, آپ آزما کر دیکھ لیجیے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ پوری نماز اللہ کا ذکر جب بھائی کے ساتھ مل کر کھڑے ہوں گے تو ایک دوسرے کی قرآن جو ہے اس کی برکت یہ ساتھ ملنے کی صورت میں ایک دوسرے میں داخل ہوگی, جس کا ثبوت نبی علیہ السلام کا دم کرنا. آپ دم کرتے تھے, پڑھتے تھے اور مریض کے جسم پر ہاتھ پھیرتے تھے. کیوں پھیرتے تھے؟ تاکہ پڑھنے والا جو پڑھ رہا ہے اس کا جسم مریض سے ٹچ ہو, مریض سے چپکا ہو, ساتھ ملا ہو, اور یہ پڑھنے کی برکت اس ہاتھ پھیرنے کے ذریعے بھی مریض میں شرائط کرتی. اگر آپ دور ہوں گے تو آپ پڑھیں گے, اپنا پڑھیں گے, آپ کا پڑوسی اپنا پڑھے گا, لیکن وہ برکت حاصل نہیں ہوگی اگر آپ کے جسم ساتھ ملے ہوں, کندھے ساتھ ملے ہوں, پاؤں ساتھ ملے ہوں. تو یہ پڑھنے کی برکت ہوگی کہ قرآن اور اس کی برکت, آپ کی برکت اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ کے ساتھی میں داخل ہوگی اور اس کی برکت آپ کے اندر داخل ہوگی. تو یہ ایک اجتماعیت کا فائدہ اور قدموں کو ملانے کا فائدہ جس سے ہم دور, اور پھر اخروی فائدہ من وصل صفا وصله الله ومن قطع صفا قطعه الله, جو شخص صف کو جوڑے گا اللہ تعالیٰ اسے اپنے ساتھ جوڑ دے گا, اور جو شخص صف کو توڑے گا اللہ اس کو توڑ کر پھینک دے گا. تو احسن وقوفك في الصلاة, اپنی نماز کے وقوف کو سیدھا کر لو, درست کر لو, اللہ تعالیٰ آپ کے اخروی وقوف کو سیدھا کر دے گا اور سنوار دے گا. اور واقعی اللہ رب العزت اپنے بندوں کے وقوف کو قیامت کے دن سنوارے گا, اللہ تعالیٰ ان کی بخشش کی تدبیریں کرے گا. وہ صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے, ایک شخص کو اللہ تعالیٰ بلائے گا, آؤ حساب و کتاب کے لیے. اب آگے بڑھ, اللہ تعالیٰ کی عدالت کا منظر تصور بڑا ہے, مطلب ڈرتے ڈرتے آگے بڑھ رہا ہے, اور اللہ رب العزت فرشتوں کو سرگوشی کر کے فرماتا ہے یا فرمائے گا کہ اعرضوا علیہ صغار ذنوبہ وارفعوا عنہ کبارہ. یہ بندہ جو آ رہا ہے اس کے صرف چھوٹے گناہ پیش کر, بڑے گناہ اس کے اٹھا دو, چھپا دو. یہ تدبیریں ہو رہی ہیں خالق کائنات کی طرف سے, صرف چھوٹے گناہ پیش کر رہے ہیں اس کے, بڑے گناہ اس کے اٹھا دو. بندہ پہنچ گیا, چھوٹے گناہ شروع ہو گئے, تو نے فلاں گناہ کیا, فلاں گناہ کیا, فلاں گناہ کیا. یہ ہے یہ عرض الذنوب, اعرض, گناہوں کا پیش کرنا. حساب کی دو قسمیں, ایک ہے عرض اور ایک ہے مناقشہ. عرض کا معنی گناہوں کا پیش کرنا اور بندے کا اقرار کرنا, اور ایک ہے مناقشہ, میرے بندے تو نے فلاں گناہ کیوں کیا تھا. یہ مناقشہ. فرمایا کہ من نوقش فقط عذب, اللہ تعالیٰ نے اگر کسی بندے سے مناقشہ کر لی کہ تو نے فلاں گناہ کیوں کیا تھا, فقط عذب, وہ مارا گیا. اللہ تعالیٰ کے کیوں کا جواب کوئی مائی کا لال نہیں دے سکے, کوئی دنیا کی طاقت نہیں دے سکے. ام المومنین نے نبی علیہ السلام سے بات پوچھی کہ آپ اکثر آسان حساب کی دعا کرتے کہ اللہم حاسبنی حساب ہے یہ سیرا, یا اللہ میرا آسان حساب لیجیے, یہ دعا امام الانبیاء کی, یا اللہ میرا آسان حساب لیجیے. تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ آسان حساب کیا ہے, مشکل حساب کیا ہے؟ فرمایا کہ انما ذلک العرض ومن نوقش فقط عذب. عائشہ, یہ آسان حساب جو ہے یہ عرض ہے, اللہ تعالیٰ صرف گناہوں کو پیش کرے گا اور بندہ اقرار کرے گا, اور آخر اللہ فرمائے گا سترتھا علیک فی الدنیا غفرتھا لک الیوم, میں نے دنیا میں ان گناہوں پر پردہ ڈال دیا تھا, آج تجھے کیوں رسوا کروں, سب معاف کر دیتا.
حدیث میں اللہ تعالیٰ بعض بندوں کا حساب لے گا پردہ کر کے اس کو اپنے قریب کر کے، اور سارے میدان محشر سے تمام اولین و آخرین سے اس بندے کو چھپا دے گا اور سرگوشیاں کر کے حساب لے گا اس بندے نے کس طرح اللہ کو راضی کر لیا. بس ان اعمال کا تتبع کیجیے، اس کی رضا کے مواقع تلاش کیجیے. تو اللہ تعالیٰ فرمایا کہ اس کے صرف چھوٹے گناہ پیش کرو، بڑے گناہ اٹھا دو. چھوٹے گناہ پیش ہو رہے ہیں اور بندہ خوف سے کانپ رہا ہے، اس وقت اس کی سوچ یہ ہوگی کہ چھوٹے گناہوں کا یہ عالم ہے کتنی باریک بینی سے پیش ہو رہے ہیں. جو گناہ کر کے وہ بھول چکا تھا وہ بھی اس کو یاد آ رہے ہیں، اور وہ ڈر رہا ہے کہ جب بڑے گناہ کھلیں گے تو میرا کیا بنے گا. جب چھوٹے گناہ پیش ہو چکے ہوں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا اجعلوها حسنات، فرشتوں ان تمام گناہوں کو نیکیاں بنا دو. ان تمام گناہوں کو نیکیاں بنا دو. وہ بندہ جو کانپ رہا تھا اس میں ایک دم جرأت آ جائے اور کہے گا یا اللہ میرے تو کچھ اور گناہ تھے، وہ کہاں ہیں؟ نبی علیہ السلام کھلکھلا کے ہنس دی. ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ آج میں نے پہلی دفعہ نبی علیہ السلام کی داڑھیں دیکھی، اتنا کھلکھلا کے ہنسے بندے کی جرأت کا ذکر کر کے جو کچھ لمحے پہلے کانپ رہا تھا، اللہ تعالیٰ کی رحمت کا جوش اس نے دیکھا تو اس میں جرأت آ گئی. یا اللہ باقی گناہ کا وہ بھی پیش فرما دے تاکہ وہ بھی نیکیاں بن جائیں اور مجھے درجات کا علوم حاصل ہو جائے. تو یہ اللہ رب العزت کس طرح بندوں کے ساتھ رحمت اور محبت اور شفقت کا اور پیار کا معاملہ فرمائے گا. تو جناب ابن قیم رحمہ اللہ کا قول جو ہے کہ تم اس قیام پر توجہ دو، معنی پوری نماز پہ جب قیام کو درست کرو گے، پھر سجدہ ہے، رکوع ہے، تشہد، اور نماز تو اعمال کا سردار ہے، پھر باقی اعمال. اس طرح بندہ آہستہ آہستہ ترقی کرے گا اور اعمال صالحہ پر توجہ دے گا، اور یہ چیز اخروی حساب کو آسان کر دے گی. تو اللہ رب العزت کی عدالت کا یہ منظر ہے جس کا سب کو سامنا ہے. ضروری ہے کہ آج ہم اس کی تیاری کا سوچیں، اور یہی بات آپ اس عربی سے کہی جس نے قیامت کے وقوع کا سوال کیا. فرمایا کہ وما اعددت لها، تم نے تیاری کیا کی؟ تیاری ضروری ہے. سنن نسائی کی ایک حدیث ہے براء بن عازب کی روایت رضی اللہ عنہ کہ کنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی جنازۃ، ہم ایک جنازے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. میت اٹھا کر قبرستان لے گئے اور میت کی تدفین کی تیاری ہو رہی، میت ایک مقام پر رکھی ہوئی اور قبر کھودی جا رہی. نبی علیہ السلام اس قبر کے کنارے پر بیٹھے اور آپ بالکل خاموش ہیں، تفکر فرما رہے ہیں. اچانک آپ رو پڑے، اور کتنا روئے؟ براء کا قول ہے کہ بکا بگا حتی بل الثرى، جو سامنے قبر کی مٹی تھی وہ آپ کے آنسوؤں سے بھیگ گئی. اور پھر آپ نے صحابہ کو متوجہ کیا اور قبر کی طرف اشارہ کیا اور فرمایا کہ لمثلِ ھذا فاعدوا، اس گھر کی تیاری کر کے آنا، بغیر تیاری کے مت آنا. تو یہ تیاری در حقیقت سب سے اہم ہے، اور یہ بات معلوم ہے کہ تمام مراحل میں تیاری کے طرق اور اسباب موجود ہیں. مراحل بہت سے ہیں، اخروی مراحل، مثلا قبر کا مرحلہ جو قیامت کا پہلا زینہ ہے. عثمان غنی رضی اللہ عنہ کسی قبر کو دیکھتے تو بہت روتے، حتیٰ یبل لحیتہ کے الفاظ ہیں کہ ان کی پوری داڑھی بھیگ جاتی. ایک دن کسی نے پوچھ ہی لیا کہ آپ قبر کو دیکھ کر اس قدر کیوں روتے جبکہ آپ کے سامنے جنت کا جہنم کا ذکر ہوتا ہے، اتنا نہیں روتے؟ تو آپ نے فرمایا جب میں کسی قبر کو دیکھتا ہوں تو مجھے نبی علیہ السلام کی ایک حدیث یاد آ جاتی ہے،
آپ کا ارشاد گرامی کہ ان القبر اول منزل من منازل یوم القیامہ، کہ قبر جو ہے یہ قیامت کی گھاٹیوں میں سے پہلی گھاٹی، اور یہاں کی کامیابی آگے تمام مراحل میں کامیابی کا باعث بنے گی، اور یہاں کی ناکامی آگے بھی ناکامی کا باعث بن سکتی ہے۔ تو جب کسی قبر کو دیکھتا ہوں اس قیامت کے پہلے زینے کو، تو پھر میں بے اختیار رو پڑتا ہوں۔ تو یہ ایک مرحلہ ہے، اس مرحلے میں کامیابی کے اسباب کیا ہے؟ پھر کل جب سور پھونکا جائے گا، حشر کا میدان قائم ہوگا، میدان محشر میں کامیابی کے اسباب کیا ہے اور کامیابی کے امور کیا ہے، اور پھر میدان محشر میں بعض خاص مراحل جیسے میزان جہاں اعمال تولے جائیں گے، جیسے پورے صراط جہاں گزرنا پڑے گا، جہاں اس کے اوپر سے گزرنا پڑے گا، جہنم کے اوپر نصب ہے، اور ترتیب میدان محشر کی یہ ہے کہ پہلے جہنم ہے پھر جنت ہے، اور وہاں تک پہنچنے کے لیے اس پل کو عبور کرنا پڑے گا، اور یہ پل آپ سمجھیں کہ ایک ریزر ہے لمبا تانا ہوا، یہ جہنم کی بڑی وسیع ہے، ایک ریزر کی شکل میں یہ پل ہوگا جہاں تاریکیاں ہوں گی، اور اس پل کو عبور کر کے جنت تک رسائی ممکن ہوگی اور جنت کا داخلہ ممکن ہوگا۔ یہ بھی ایک مرحلہ ہے، اس مرحلے میں کامیابی کے اسباب کیا ہیں؟ اور پھر اس پل پر ایک مرحلہ اور حساب کا، اور وہ قنطرہ ہے۔ قنطرہ پر حقوق کا حساب ہوگا، مظالم کا تصفیہ، ظالم اور مظلوم کا تصفیہ ہوگا، ایک شخص نے غیبت کی اور جس کی غیبت کی گئی اللہ دونوں کو اکٹھا کرے گا، ایک قاتل ہے دوسرا مقتول ہے اللہ دونوں کو جمع کرے گا، ایک نے مال لوٹا دوسرے کا لوٹا اللہ دونوں کو جمع کرے گا، ایک نے تھپڑ مارا دوسرے نے کھایا اللہ دونوں کو جمع کرے گا، ایک نے گالی دی دوسرے کو دی گئی اللہ دونوں کو جمع کرے گا۔ انسان تو کیا، انسان تو مکلف ہے، جانور مکلف نہیں ہے، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ تقاد، انصاف فراہم کیا جائے گا، انصاف فراہم کیا جائے گا، من شات القرنا لشات الجلحا، سینگ والی بکری سے بغیر سینگ کی بکری کو انصاف دلایا جائے گا۔ حالانکہ جانور مکلف نہیں، ان کا حساب نہیں، لیکن حقوق کا حساب جانور بھی دیں گے۔ تو یہاں کامیابی کے اسباب کیا ہے؟ یہ بڑے کڑے مراحل، ان مراحل میں جو ہیں وہ ہر شخص نے ان مراحل کا سامنا کرنا، تو کس طرح کامیابی کی صورتیں ہیں اور کس طرح ان مراحل میں جو فلاح اور کامیابی سمیٹنے کے طور پر ذرائع ہیں، ممکن ہے کہ اگلا درس انشاءاللہ یہاں ہو تو انشاءاللہ ان مراحل کا ہم ذکر کریں گے، اور وہ شرعی اسباب پر غور کریں گے جو ان مراحل میں بندے کی کامیابی کا باعث بنیں گے۔ اللہ پاک ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنی اس زندگی میں بجائے دنیا پر بھرپور توجہ مبذول کرنے کے اپنی آخرت کا سوچیں، اپنی آخرت کی تیاری کریں۔ نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، کن فی الدنیا کانا کا غریب عابر سبیل، کہ دنیا میں تم آ چکے ہو مگر یوں بن کے رہو جیسے مسافر، یا راستہ عبور کرنے والے، ایک راستہ آپ نے عبور کرنا، ایک سڑک آپ نے کراس کرنی، تو کیا کراس کرتے ہوئے اس سڑک پر آپ ڈیرے ڈال لیتے، جلدی عبور کرتے؟ اس طرح اس دنیا کو جلدی عبور کرنے کی کوشش کرو، معنی یہ کہ اپنی توجہ آخرت پر قائم کرو، آخرت پر جو ہے وہ مبذول کرو، آخرت کا سوچو، دنیا میں رہو مسافر بن کر اور مقیم آخرت کے بن کر۔ جب سوچو آخرت، دنیا کی کوئی چیز دیکھو، کوئی تکلیف دیکھو تو آخرت کی تکلیف کو یاد کرو، دنیا کی کوئی نعمت دیکھو تو آخرت کی نعمتوں کو یاد رکھو، اور ہمیشہ اسی یاد میں منہمک رہو اور محو رہو۔ یہی اخروی کامیابی کا ذریعہ ہے۔ منصور ابن معتمر، بہت بڑے محدث تھے، علماء تابعین میں سے، جب ان کی موت واقع ہوئی اور ان کا جنازہ گھر سے نکالا گیا تو ان کی والدہ کی ایک چیخ لوگوں نے سنی کہ وا قتیل جہنما، کہ ہائے جہنم کا مقتول یار، ما قتل ابنی الا خوف جہنم، میرے بیٹے کو جہنم کے خوف نے مار دی۔
ہمیشہ جہنم کا خوف, ہمیشہ جہنم کا خوف, میرے بیٹے کو جہنم کے خوف نے مار دیا. تو جو ہی موقع ملے آخرت کی یاد, جنت کا ذکر, جہنم کا ذکر, اخروی مراحل کا ذکر. عبداللہ مبارک کے دور ایک بہت بڑے محدث عبداللہ مبارک رحمہ اللہ, امام مالک کے انتہائی قوی شاگردوں میں سے, ان کے ایک معاصر کا کہنا ہے کہ ہم سوچتے تھے کہ عبداللہ مبارک کو اتنی سبقت کیوں حاصل. حدیث سے ان کا بھی تعلق ہے, ہمارا بھی تعلق, اور نمازیں روزے جس طرح وہ پڑھتے ہیں ہم بھی پڑھتے ہیں, مگر ان کی اتنی نیک نامی, اتنی شہرت, اتنی شہرت کہ کفار بھی ان کے معترف تھے. ایک یہودی نے اپنا گھر بیچا, اس کی قیمت مثال کے طور پہ 20,000 درہم لگائی, تو ایک شخص نے, مسلمان نے اسے سودا کرنا چاہا, تو اس نے کہا مارکیٹ تو 10,000 درہم کی, تم 20,000 درہم میں کیوں بیچ رہے؟ اس نے کہا میں دو چیزیں بیچ رہا ہوں, ایک اپنا گھر, ایک اپنے گھر کا پڑوس. میرا پڑوسی عبداللہ بن مبارک, یہ یہودی کا کہتا ہے, میرا پڑوسی عبداللہ بن مبارک ہے اور یہ پڑوس اس گھر سے زیادہ قیمتی. یعنی یہودی تک ان کی صلاحیتوں کے اور نیکی کے معترف تھے. چنانچہ اس معاشرے کا کہنا کہ ہم سوچتے تھے اتنی شہرت ان کو کیوں حاصل, اتنی نیک نامی, ہر زبان رتب اللسان ہے, ہر شخص رتب اللسان ہے ان کی تعریف کی. کہتے ایک دن مجھے اپنے سوال کا جواب مل گیا, ہم ایک دعوت میں تھے اور رات کا وقت تھا, تاریکی تھی, کمرے میں چراغ جل رہا تھا, اچانک چراغ بجھ گیا اور کمرے میں اندھیرا پھیل گیا. جو میزبان تھا صاحب خانہ, وہ چراغ اٹھا کر لے گیا اور 2-4-5 منٹ کے بعد اس کو ٹھیک کر کے لے آیا, دوبارہ روشنی ہو گئی اور میں نے عبداللہ مبارک کے چہرے کو دیکھا تو ان کا چہرہ آنسو سے بھیگا ہوا تھا. یہ 5-7 منٹ کے ان لمحات میں شدت کی تاریکی میں انہیں قبر کے اندھیرے یاد آئے. یہ ہے مقیم آخرت, کہ ایک انسان رہتا دنیا میں لیکن دنیا میں مسافر بن کر رہو, اصل مقیم آخرت, دنیا سے ایک واجبی تعلق ہو کمانے کا اور جناب تقسم کا, لیکن اصل جو سوچ ہے وہ آخرت کی ہو, تو یہ ایک کامیابی کا سوچ ہے. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کو دنیا کی بڑی پیشکشیں ہوں, اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر آپ چاہو یہ سارے پہاڑ سونے کے بنے اور یہ سارے کنکر ہیرے جواہرات بن جائے. آپ کا جواب کیا تھا؟ یا اللہ مجھے یہ مال نہیں چاہیے, میری چاہت یہ ہے کہ ایک دن پیٹ بھر کے کھانا کھاؤں, دوسرے دن فاقہ کروں, ایک دن کھاؤں ایک دن فاقہ کروں, ایک دن کھاؤں ایک دن فاقہ کروں. کوئی دنیا سے تعلق ہی نہیں تھا, حتیٰ کہ آپ کے جو آخری دن تھے مرض الموت, ایک رات ایسی آئی کہ کمرے میں اندھیرا ہے اور گھر میں چراغ جلانے کا تیل نہیں تھا. ام المومنین پڑوس سے ادھار تیل مانگ کر لیں تاکہ کمرے میں روشنی ہو جائے, یہ پیارے پیغمبر کی معیشت. ایک بار مہمان آ گیا, آپ بڑے مہمان نواز ہیں, تقریر ضعیف, آپ بڑے مہمان نواز ہیں, لیکن مہمان نواز کے لیے, مہمان اس کی مہمان نوازی کے لیے گھر میں کچھ بھی نہیں, ناؤ کے ناؤ گھر پچھوایا, کچھ بھی نہ ملا. یہ آپ کے فقر کا عالم, اصل توجہ آخرت کی طرف تھی. آپ بڑا پریشان ہو, پھر آپ ڈرا کے من لیتا ہے پھر رسول اللہ, اللہ کے رسول کے مہمان کو کون اپنے گھر لے کر جائے گا. ایک انصاری صحابی تیار ہو گیا اور وہ مہمان کو ساتھ لے گیا, گھر لے گیا, اپنے اہلیہ کو پکارا کہ گھر میں دیکھو کیا برکتیں آئی ہیں, اللہ کے پیغمبر کا مہمان. اہلیہ خوش تو ہوئی مگر ساتھ ہی پریشان ہو گئی کہ لئی سفیل بھائی تھے اللہ قوت الصبیان, کہ گھر میں بھی کچھ بھی نہیں ہے سوائے بچوں کے تھوڑے سے کھانے کے, تھوڑا سا کھانا پڑا ہوا جو بچوں نے رات کو کھانا ہے. صحابی نے کہا کہ کوئی بات نہیں, بچوں کو بہلا کر سلا دو, اس کے بعد ہم اگلی ترتیب دیں گے. بچوں کو سلا دیا, گھر ہنڈیا ایک خالی چولہے پہ چڑھا کے بچے انتظار میں سو گئے, ابھی کھانا تیار ہوگا ان کو نیند آ گئی. کھانا جب تیار ہوا تو مہمان کے سامنے رکھا گیا. آداب میزبانی کا تقاضا یہ ہے
کہ مہمان کے ساتھ بیٹھ کر کھایا جائے، لیکن اگر ساتھ بیٹھ کر کھاتے تو کھانا اتنا کم تھا کہ دونوں میں سے کوئی سیر نہ ہوتا۔ چنانچہ چراغ کو ٹھیک کرنے کے بہانے بجھا دیا اور مہمان اب کھانا کھا رہے ہیں اندھیرے میں، ساتھ یہ بھی کھا رہے ہیں مگر بھوک اور فاقے کے باوجود خالی ہاتھ چلا رہا ہے اور مہمان کھا رہا ہے۔ صحیح بخاری کے حدیث کے الفاظ، فباتا طاویین علی فراشہما، دونوں میاں بیوی نے رات گزاری اپنے بستر پر بھوک کے مارے کروٹیں بدلتے ہوئے، کروٹیں بدلتے ہوئے رات گزاری، اور پھر فجر سے خبر لی تہجد کے لیے مسجد تشریف لے گئے۔ دروازے پر امام الانبیاء کھڑے ہیں، محمد مصطفیٰ علیہ السلام، نزل فیک قرآن، میرے صحابی رات تو اپنے گھر میں جو کچھ کرتا رہا تیرے بارے میں قرآن اترا ہے، اللہ نے مجھے خبر دے دی ہے، ویؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، یہ اللہ کے پیغمبر کے صحابہ خود فاقے برداشت کرتے ہیں، دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں، اللہ نے ایسے لوگوں کی فلاح کا اعلان کر دی۔ تو اللہ کے پیارے پیغمبر کی معیشت، یہ اس معیشت کے احوال ہیں، دنیا سے گئے تو آپ کی درہ گروی پڑی ہوئی تھی چند محدود کھجوروں کے عوض میں، تو ہم بھی ہمیں بھی چاہیے کہ ہم دنیا سے ایک واجبی تعلق رکھیں، مگر دنیا یوں گزارے جیسے ایک مسافر ہوتا ہے، اس کے پاس ایک کچھ زیادہ راہ ہوتا ہے اپنے سفر کے لیے، لیکن اصل مقیم آخرت، اصل مقیم آخرت۔ حافظ رجب نے بعض سلف کا ایک فعل نقل کیا، جب اپنے دل پر ذرا سا غبار محسوس کرتے غفلت کا تو کسی لوہار کی بھٹی پر چلے جاتے، دیکھتے کہ بھٹی میں آگ جل رہی ہے اور آگ نے لوہے کو سرخ کر دیا، پھر وہ سوچتے کہ جہنم کی آگ کیسی ہوگی، نارکم ہادی جز من سبیر جز من نار جہنم، دنیا کی آگ کے مقابلے میں جہنم کی آگ 70 گنا زیادہ گرم ہوگی، تو دنیا کی آگ نے لوہے کو سرخ کر دیا، لوہے کو پگھلا دیا، تو جہنم کی آگ کیا سلوک کرے گی، یہ منظر دیکھ کر بے ہوش ہو جاتے تھے۔ یہ ہے مقیم آخرت، ہمارے سلف کی سیرت اور ان کا ایک اسوہ طیبہ، ہمیں بھی اسی کی پیروی کرنی ہے اور دنیا اور آخرت سے تعلق میں ایک توازن پیدا کریں، دنیا کی تیاری کریں جتنی دنیا کی عمر ہے اور آخرت کی تیاری کریں جتنی آخرت کی عمر، دنیا فانی ہے اور آخرت دار باقی ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ محدث امت، موت سے قبل رو پڑے، کسی نے پوچھا اتبکی علی فراق الدنیا، کیا دنیا کی جدائی کا ملال ہے، فرمایا کہ نہیں، ولیکن ابکی علی قلت ذاتی وبعد سفری، اس لیے رونا آ رہا ہے کہ اب یہ سفر شروع ہو رہا ہے، یہ کبھی ختم نہیں ہوگا، لیکن ابو ہریرہ کے پاس زیادہ راہ بہت تھوڑا ہے، زیادہ راہ کم ہے اور سفر طویل ہے، یہ ان کی تواضع تھی، ورنہ ان کا زیادہ راہ تھوڑا کیسے ہو سکتا ہے، کہ کم از کم 5575 حدیث ان کی روایت سے ہمارے سامنے موجود ہے، 5575 حدیث انہوں نے اللہ کے پیارے پیغمبر سے سنی، آگے روایت کی، تقریباً 15 صدیاں گزر چکی اور یہ ان کی حدیثیں امت پڑھ رہی ہے، لاکھوں کروڑوں اربوں انسانوں نے پڑھی، ان پر عمل کیا، ان کو آگے پہنچایا، اور قیامت تک یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ ابو ہریرہ کے لیے ان حدیثوں کا ایک ایک لفظ ان اربعہ لوگوں کی طرف سے صدقہ جاری ہے، ثواب کم کیسے، عمل کم کیسے، مگر یہ ان کی تواضع تھی، یہ سلف صالحین کے تواضع۔ معاذ بن جبر رضی اللہ عنہ اپنی موت سے قبل رو رہے تھے، کسی نے پوچھا کیوں رو رہے، کہا کہ تین چیزوں کی جدائی کا جو ہے وہ ایک المیہ اور ایک رنج دل میں پیدا ہو گیا، کہ موت سے تین چیزیں چھوٹ جائیں، تین چیزیں چھوٹ جائیں، نمبر ایک ظما الحواجر، شدت گرمی کی پیاس، یہ چھوٹ جائے گی، روزے کا نام نہیں لیا، ریاکاری نہ ہو جائے، شدت گرمی کی پیاس، والقیام فی لیال الشتاء، اور سردی کی راتوں میں نرم اور گرم بستر کو چھوڑنا اور چھوڑ کر مسلح پر کھڑے ہو کر قیام کرنا، یہ چھوٹ جائے گا۔ اور تیسری چیز جو ہے علماء کی مجالس، علماء کے دروس، علماء کے حلقات، ہم بھی ان دروس میں شرکت کیا کریں تاکہ تزکیہ اور تصفیہ ہوتا رہے، اصلاح احوال ہوتا رہے، عمل کا ایک ذوق و شوق پیدا ہو۔ اللہ تعالیٰ سے استدعا ہے کہ اللہ رب العزت
ہمارے دلوں میں آخرت کا خوف پیدا کر دے، دنیا سے ایک تعلق ہو مگر وہی اتنا تعلق جو ہمارے لیے کامیابی کا باعث ہو، نقصان کا باعث نہ ہو، ہمارے لیے بوجھ نہ ہو بلکہ باعث رحمت ہو. اللہ تعالی ہمیں توحید خالص عطا فرما دے، اللہ رب العزت اپنے پیارے پیغمبر کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے، اللہ رب العزت ہمارے باطن کو نور توحید سے منور فرما دے، ہمارے ظاہر کو اللہ کے اپنے پیارے پیغمبر کی سنت کی محبت سے منور فرما دے. اللہ تعالی جب تک زندگی ہے ایمان پر قائم رکھے، جب موت آئے زبان پر اشہد ان لا الہ الا اللہ ہو اور یہ دل جو ہے توحید پر پوری طرح موقت ہو، مطمئن ہو، راضی ہو اور پوری طرح اللہ کے رسول کی محبت سے بھرا ہو. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. اگر کسی بھائی کا کوئی سوال ہو تو وہ سوال کر سکتا ہے. جی لیکن ہم لوگ کو یاد نہیں آتا کہ اس کے طرح سے اٹھے کھڑے ہو جاتے ہیں.